अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वाइस खान टॉक में खुश आमदीद। फ्रेंड, पाकिस्तानी जो सियासी सूरत हाल है उसके ऊपर अजीब व गरीब हरकतें किए जा रहे हैं और अजीब व गरीब बातें वो कर रहे हैं। जितने भी सियासतदान हैं पाकिस्तान के, तारीख़ में ऐसा होता हुआ आया है, लेकिन आजकल जो नया साइंसदान मैदान में उतरा है उसके ऊपर तो बंदा सोच भी नहीं सकता है। और इस तरह की बातें वो कर रहा है कि ख़ुद जो बात करता है वो झूठ भी खुद ही निकाल देता है। तो ये मैं आप लोगों को इस तरह समझाने की कोशिश करूँगा और आप लोगों को भी यही गुजारिश है कि समझने की कोशिश करें और वीडियो के और इन बातों के ऊपर एक नज़र डालें और अपने कमेंट को वीडियो के नीचे लाजमी छोड़ना है। ये सवाल जो मैं करने जा रहा हूँ ये मैं आप लोगों से करता हूँ कि क्या ऐसा होना चाहिए? क्या ये हकीकत है? क्या ये झूठ बोल रहे हैं? क्या ये सच बोल रहे हैं? तो फ्रेंड्स, पाकिस्तान में अदम एतमाद, जब पीटीआई की हुकूमत थी तो उसके ख़िलाफ़ अदम एतमाद लाया गया। तो वो जब कामयाब हो गए हैं, अदम एतमाद कामयाब हो गया, लो कॉन्फिडेंस की वजह से इमरान खान की गवर्नमेंट उतर गई, गिर गई। तो इमरान खान ने कंटेनर के ऊपर चढ़ के एक कागज़ के टुकड़े को हाथ में उठा के बोला कि ये एक ख़त है, इसमें हमारे साथ साजिश हो चुकी है। अल्लाह जानता है उस ख़त में कुछ लिखा हुआ भी था या वो खाली था, वो देखा तो किसी को नहीं रहा था। पहली बात यही है कि अगर वो ख़त सच है तो वो किसी के सामने क्यों नहीं लाया गया, मीडिया के सामने क्यों नहीं लाया गया और लोगों को क्यों नहीं दिखाया गया? चलो इस बात को यहीं पे छोड़ देते हैं। नहीं दिखाया, वो कोई सीक्रेट था, वो कोई उसका अपना मकसद था। तो उसने कहा कि मैं पाकिस्तानी इदारों को यानी कि एजेंसीज़ को मैं ये अर्ज़ करता हूँ, यानी कि ये मैं बताता हूँ कि इसकी तहक़ीक़ करें और ऐसा क्यों हुआ। तो पाकिस्तानी इदारों ने अपना तहक़ीक़ शुरू कर दिया। पाकिस्तान के पास ऐसी एजेंसीज़ है शायद दुनिया में किसी और के पास नहीं है। पाकिस्तान के पास ऐसी आर्मी है शायद दुनिया में किसी के पास नहीं है। तो मैं आप लोगों को ये बात बताने की कोशिश कर रहा हूँ, आप लोगों ने समझने की कोशिश करना है कि पीटीआई ने जब भी कंटेनर के ऊपर चढ़ा है तो इदारों के ख़िलाफ़ ही बात की है। आप लोग एक नज़र डालें तारीख़ के ऊपर, जब से पीटीआई बनी है तब से इन्होंने इदारों को टारगेट किया हुआ है। कभी ये ख़ुद कर रहे हैं, पार्टी लीडरान कर रहे हैं, तो कभी वर्कर कर रहे हैं, तो कभी पार्टी सपोर्टर कर रहे हैं। तो इन लोग जो लोग भी इनके साथ टच होता है तो इनको ऐसे सबक देते हैं कि पाकिस्तानी यानी कि इदारों को आप लोगों ने टारगेट करना है, इनके बारे में बोलना है। यानी कि इनको चाहिए कि अगर इनकी गवर्नमेंट भी आती है, अगर ये सियासत भी लड़ते हैं तो पाकिस्तान को बनाने के लिए ये सियासत लड़ते हैं, पाकिस्तान को बनाने के लिए ये अपनी गवर्नमेंट लाते हैं। इदारों को मजबूत करें, पाकिस्तान को मजबूत करें, आवाम को मजबूत करें, माशियत को मजबूत करें, अपने डिफेंस सिस्टम को मजबूत करें, ये करना चाहिए। इसीलिए तो सारे इलेक्शन लड़ रहे हैं और हम वोट भी इसीलिए देते हैं इनको। तो हमें क्या पता कि ये लोग ऊपर जाके अपनी सियासत को चमका रहे हैं और इदारों को टारगेट करके इदारों को बदनाम कर रहे हैं। तो ऐसा अगर छुप छुप के करते तो सबसे बेखबर यानी कि आंखों के पर्दे के अंदर सब कुछ हो जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। पीटीआई ने तो साफ साफ यानी कि पीटीआई के तमाम लोग साफ अल्फाज में इदारों को टारगेट तो कर रहे हैं, लेकिन फिर भी ऐसी इदारों को इन्होंने रिक्वेस्ट किया तो उन्होंने अपनी रिपोर्ट जमा करके इसको बोल दिया कि हमारे साथ कोई साजिश नहीं हुई है। DGISPR ने भी कहा कि हमारे साथ तो कोई साजिश नहीं हुई है और हमारी तहकीक ख़त्म हो चुकी है, हमने कभी भी साजिश कहीं भी हमें कोई भी क्लू नहीं मिला है। तो फिर भी इसने कहा कि नहीं, ये आप लोगों ने नहीं कर सके हैं, ये पूरे आप लोगों का मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला नहीं है ये। तो फिर हमारे एजेंसी ने और आर्मी ने और DGISPR ने ये बात अनाउंस किया है, तो क्या वो अपने बलबूते पे कर रहा है या कि पूरी टीम के बलबूते पे कर रहा है? तो टीम ने उसको इन्फॉर्मेशन दी होगी तब उसने कहा होगा ना। तो ऐसा अगर तहक़ीक़ करनी थी तो करके उन्होंने दिखाया, तो फिर भी कहा कि नहीं ये ऐसा नहीं है, ऐसा ये बात बिल्कुल भी झूठ है। तो इस तरह से इदारों के ऊपर तनक़ीद करते हुए आ रहे हैं। तो मैं इनको यही रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ इदारों को टारगेट करना छोड़ दें
اور سیاست کریں اور پاکستان کے لیے سیاست کریں، پاکستانی عوام کے لیے سیاست کریں، پاکستانی ڈیفنس کے لیے سیاست کریں، پاکستانی فوج کے لیے سیاست کریں۔ تو اس ملک کو جب بنا تھا تو لا الہ الا اللہ کے بنیاد پہ بنا تھا، اور یہ ایک اسلامی ریاست بنی تھی اور اسلامی ملک بنا تھا۔ تو یہاں پہ آج آپ لوگ اٹھ کے سیاست کر رہے ہیں، کر کے میدان میں جمپ مار کے اگر لوگوں کو منتشر کرنا چاہو گے تو ایسا پھر کب تک چلے گا؟ اور میں جب عالم اقبال کے شاہینوں کو اور پاکستانی عوام کو یہ بات سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ آپ لوگوں کو کیا ہو گیا ہے، کیوں نہیں سمجھ رہے ہیں؟ جب آپ کے اداروں کے خلاف کوئی بولا جا رہا ہے، آپ کے یعنی فوج کے خلاف باتیں کی جا رہی ہے، تو ایسے بندے کو فالو کرنے میں آپ لوگوں کا کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ چلو آپ لوگوں کو بھی کچھ ملے تو بندہ سوچ بھی سکتا ہے۔ آپ کو کیا ملا ہے؟ جب سے یہ گورنمنٹ آئی ہے، پیٹرول 70 روپے میں تھا تو انہوں نے کتنا چڑھایا؟ 100% سے بھی اوپر، 150-60 تک ان لوگوں نے چڑھا دیا۔ تو جب IMF کے ساتھ انہوں نے معاشی تعلقات بڑھانے کے لیے جتنے بھی معاہدے کیے، وہ ان کو حکومت چلانا آتا نہیں تھا، اور سیاسی معاہدے کیا ہوتے ہیں یہ ان کو پتہ ہی نہیں تھا۔ انہوں نے ایسے معاہدے کر دیے کہ عوام بھی، فوج بھی، آرمی بھی، تمام ادارے، تمام لوگ، تمام سب پاکستان ایسی حالت میں چلی گئی کہ کھانے کو ملتا کچھ نہیں ہے، پینے کو ملتا کچھ نہیں ہے، چلنے کو ملتا کچھ نہیں ہے، کوئی کاروبار کرے تو آگے نہیں ہو سکتا ہے، کسی کو دیہڑی مار انسان ہے اس کو کام مل ہی نہیں رہا ہے، لوگ کنسٹرکشن کر ہی نہیں رہے ہیں، کیونکہ اتنی آسمان کے بلندیوں کو ہر چیز نے چھوتا جا رہا ہے، صرف یہی عمران خان کے بدولت، کیونکہ انہوں نے جتنے بھی معاہدے کیے ہیں ان معاہدوں کا صلہ آج ہمیں مل رہا ہے۔ تو آپ لوگوں کو کیوں فالو کر رہے ہیں؟ نہ آپ کو فائدہ دے رہا ہے، نہ ہمارے اداروں کو فائدہ ہو رہا ہے کچھ، بلکہ نقصان ہو رہا ہے۔ ان کے اوپر باتیں کی جا رہی ہے، جتنے بھی ورکر ہیں وہ بھی کرتے ہیں، جو لیڈران ہیں پارٹی وہ بھی کرتے ہیں۔ تو جتنے بھی تاریخ میں بہت سارے آپ لوگوں کو پتہ ہے، JUI ہے، PMLN ہے یا PPP ہے، یہ بہت بڑی جماعتیں ہیں پاکستان میں۔ تو ان کے منہ سے ہم نے کبھی بھی ایسی بات نہیں سنی کہ فوج جھوٹ بول رہی ہے، فوج نے یہ کام غلط کیا، ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا، یا عدلیہ نے ایسا کیا۔ تو یہ لوگ، اگر ان لوگوں سے بڑھ کر آپ کے پاس اتنی نالج ہوئی ہے، جب کہتا ہے کہ میں مدینہ کی ریاست مدینہ بناؤں گا، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے صراط المستقیم کرتا ہے، کرنے کے بعد بلو ٹھمکا لگا کر کے ایسے مجرم چلائے جا رہے ہیں، کیا یہ اسلامک ٹچ دینے سے پاکستانی عوام کو بیوقوف بنایا جا سکتا ہے؟ مجھے تو نہیں لگ رہا ہے کہ ان پاکستانی عوام کے پاس اتنا شعور تو ہے، جو کہ عدم اعتماد کو لا کر کے ان لوگوں نے اس حکومت کو ختم کیا۔ تو کیا وجہ تھی؟ یہی وجہ تھی کہ مہنگائی سے بچنے کے لیے یہ عدم اعتماد کو لایا گیا، لیکن افسوس کہ ایسے کام وہ کر گئے ہیں کہ ان مہنگائی کو نیچے لانا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ہو چکی ہے اب۔ تو میں آپ لوگوں کو بتانے کی یہی کوشش کر رہا ہوں کہ شاہانہ استقبال کیا گیا۔ اگر آپ لوگوں کے ساتھ امریکہ نے سازش کی ہے تو آپ لوگوں نے امریکہ کے سفیر کو گارڈ آف آنر کیوں پیش کیا؟ پچھلے 2 دن پہلے جو امریکن سفیر آیا ہوا تھا پاکستان، تو عارف علوی نے، ہمارے صدر مملکت نے اس کو گارڈ آف آنر پیش کیا۔ آخر یہ کیوں کیا؟ آپ کے ساتھ تو سازش کیا تھا، آپ کا دشمن ہے، آپ کی گورنمنٹ کو تو گرایا ہے اسی نے، آپ لوگوں نے پھر کیوں اس کو شاہانہ استقبال دیا، یعنی گارڈ آف آنر پیش کیا؟ تو آپ لوگوں نے جس طرح کی باتیں کی تھی وہ جھوٹ کو خود آپ لوگوں نے اس جھوٹ پہ پردہ اٹھا دیا کہ امریکہ آپ کا دشمن نہیں، آپ کا دوست ہے۔ ہم تو یہی مانیں گے، دیکھنے والوں کو تو یہی پتہ ہوگا۔ تو اگر آپ کا دشمن تھا تو آپ نہیں کرتے نا۔ تو میں آپ لوگوں کو بتاؤں کہ آپ لوگ کامنٹ میں اس کا جواب لازمی دینا ہے کہ انہوں نے گارڈ آف آنر تو پیش کیا، لیکن گارڈ آف آنر دوست کو پیش کیا جاتا ہے، معزز انسان کو پیش کیا جاتا ہے۔ تو آپ نے اپنے دشمن کو کیوں پیش کیا؟ جبکہ آپ کے لوگوں کے ساتھ سازش کر کے آپ کی گورنمنٹ کو گرایا ہے، تو پھر بھی آپ لوگ اس کے پیر کیوں پکڑ رہے ہیں؟ اس کو اتنا شاہانہ استقبال کیوں دے رہے ہیں؟ تو آپ لوگوں نے اس کو کامنٹ میں اس کا جواب لازمی دینا ہے۔ میرا آپ لوگوں سے یہ سوال ہے کہ کیا PTI کے ساتھ سازش ہوئی تھی؟ کیا PTI جھوٹ بول رہی ہے؟ کیا PTI کے ساتھ سازش نہیں ہوئی تھی؟ تو یہ گارڈ آف آنر کیوں دے دیا گیا؟ اس کا جواب آپ لوگوں نے کامنٹ میں لازمی دینا ہے۔ تو آج کی یہ ویڈیو تھی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔